عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پہ اعمال کی بنیاد رکھ۔ اقبال نے جو عشق کی انٹرپریٹیشن کی ہے، اقبال کے نزدیک عشق وہ نہیں ہے جو اس سے پہلے آپ کی پوری شاعری کے اندر مروج تھا۔ آپ غالب کو دیکھ لیں، میر کو دیکھ لیں، جگر کو دیکھ لیں، داغ کو دیکھ لیں، آپ ذوق کو دیکھ لیں، ان تمام کے ہاں جو عشق کی تعبیر تھی، عشق سے مراد ایک مخصوص انسانی جبلت لی گئی اور انسان کے مخصوص جبلت کے جذبات کے بہاؤ کا نام انہوں نے عشق رکھا۔ جبکہ اقبال نے عشق کی اس تعبیر کو اردو زبان کے اندر یکسر تبدیل کر کے رکھ دیا۔ اور میں آپ کو بتاؤں، اقبال وہ آدمی ہے جس نے تین تعبیرات پوئٹری کی ہسٹری کے اندر تبدیل کر کے رکھ دی ہیں۔ ایک، اقبال نے عشق کی اصطلاح کو تبدیل کیا، دوسرا، اقبال نے آسمان کی اصطلاح کو تبدیل کیا، اور تیسرا، اقبال نے اذان کی اصطلاح کو تبدیل کیا۔